السلام علیکم ایوری ون، عبدالقادر ہیئر، ثقافت کلیکشن پر موجود ہے۔ سمر لون فیبرک ہے اس کا، ایمبرائڈ وتھ زری ورک ہے۔ اچھا خوبصورت اسٹیچنگ اسٹائل دیا ہوا اس کا۔ شیفون کا اسکرین پرنٹ دوپٹہ ہے اس کے ساتھ، ٹیبل پرنٹ ہوتا ہے دوپٹہ۔ یہ والا کون سا سائز ہے؟